افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے وہی بات بار بار عرض کرتا ہوں فرقوں کے اوپر ان کو چھوڑنا پڑے گا میں تو کہتا ہوں بلکہ حقیقت ہے سرکار جان ملے کہ دین اسلام کی بنیاد ہی مولا علی کی محبت ہے دین اسلام کی بنیاد ہی مولا علی کی محبت ہے اگلی بات قرآن پاک کی ابتدا بھی مولا علی خود ہیں اور حقیقت بھی مولا علی خود ہیں عرض کرتا ہوں جس طرح ہر جاندار چیز کا دل ہوتا ہے اسی طرح اللہ کی پاک کلام کا بھی یہ دل ہے وہ دل کیا ہے سورہ یاسین پوچھ لینا جس سے مرضی سورہ یاسین قرآن پاک کا دل ہے اور اس کا بھی ایک دل ہے وہ دل کیا ہے سورہ یاسین ایک ایت پاک سلام قول من رب رحیم یہ سورہ یاسین کا دل ہے اور اس آیت پاک کا بھی ایک دل ہے وہ دل کیا ہے وہ دل سورہ فاتحہ ہے جس کو ہم الحمد و شریف کہتے ہیں جو نماز کے قیام میں فرض پڑھے نفل پڑھے سنتیں پڑھے قیام میں ہر صورت یہ صورت پڑھنی پڑتی ہے جس میں حقیقت کا ذکر ہے انعام یافتہ ہستی کا ذکر ہے اس کی جگہ کوئی اور صورت آپ نہیں پڑھ سکتے پھر اس صورت کا بھی ایک دل ہے وہ دل کیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم کا بھی ایک دل ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا دل بسم اللہ کی با اور پھر با کا بھی ایک دل ہے وہ کیا ہے بسم اللہ کی با کے نیچے جو نقطہ ہے مولا کائنات مولا کائنات مولا کائنات مولا علی علیہ السلام کا ارشاد ہے انا نقطہ تحت البا میں وہ نقطہ ہوں جو بسم اللہ کی با کے نیچے ہے جہاں سے پتا چلا کہ قرآن